अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को नैना वॉइस की जानिब से खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। जी तो साथियों, आज मैं आपकी खिदमत में एक नए नावल के साथ हाजिर हुई हूँ जिसका नाम है डोगो फाइटर्स। ये काविश मजहर कलीम एमए साहब की है। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको पसंद आएगी। तो चलिए इसी के साथ हम हमारे आज के नावल डोगो फाइटर्स की जानिब बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले मेरी आप सब दोस्तों से एक गुजारिश है कि हमारे चैनल नैना वॉइस को कर दीजिए सब्सक्राइब और उसके साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ठीक है जनाब, मैं चीफ़ ऑफ सीक्रेट सर्विस से बात करता हूँ। अगर वो आमादा हो जाएं तो वाकई वो इस तंजीम को काम करने से पहले ही ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन चीफ़ अपनी मर्ज़ी के मालिक हैं। उन्हें बहरहाल मजबूर तो नहीं किया जा सकता क्योंकि इस तंजीम से बराह रास्त पाकिशा की सलामती को तो कोई ख़तरा नहीं है। सर सुल्तान ने गोलमोल से लहजे में जवाब देते हुए कहा, ओह, आपने हर सूरत में आमादा करें सर सुल्तान, ये बहुत ज़रूरी है। आप खुद मुझसे बेहतर समझ सकते हैं कि पाकिस्तान के लिए कितने मसाइल हल हो जाएंगे। फॉरेन मिनिस्टर साहब ने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा। ठीक है जनाब, मैं बात करता हूँ, सर सुल्तान ने कहा। आप उन्हें आमादा करने के बाद सदर मुमलिकत साहब से बात कर लें। उनकी आमादगी के बाद सदर मुमलिकत साहब अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी साहब से खसूसी बातचीत कर लेंगे। फॉरेन मिनिस्टर फारूकी ने कहा। ठीक है, और कुछ? सर सुल्तान ने कहा। ओके, थैंक यू, खुदा हाफिज, फारूकी साहब ने कहा और उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया। सर सुल्तान ने रिसीवर रख दिया। उनके चेहरे पर शदीद झंझलाहट के आसार नुमायां थे क्योंकि फॉरेन मिनिस्टर साहब ने ये सोचे बगैर कि इस कदर अहम और खुफिया बातचीत पीए के ज़रिए होने वाले फ़ोन पर नहीं की जा सकती, सारी तफसील कह डाली। और अब सर सुल्तान सोच रहे थे कि इस सिलसिले में यूपीए से क्या कहा जाए। वैसे तो पीए इंतहाई काबिल एतमाद आदमी था और प्रोटोकॉल के मुताबिक फॉरेन मिनिस्टर से होने वाली गुफ्तगू वो ना सुनने का पाबंद था, लेकिन फिर भी सर सुल्तान ऐसे मामलात में बेहद मुहतात रहते थे। उन्होंने चंद लम्हे सोचने के बाद दोबारा रिसीवर उठाया। यस सर, दूसरी तरफ से पीए की आवाज़ सुनाई दी। फारूकी साहब से होने वाली गुफ्तगू का मुकम्मल टेप भिजवा दो, सर सुल्तान ने कहा। मगर सर, ये तो प्रोटोकॉल टॉक थी, अगर आप पहले हुक्म देते तो मैं टेप कर लेता। पीए ने घबराए हुए लहजे में कहा। अच्छा ठीक है, सर सुल्तान ने कहा और रिसीवर रख दिया। अब उनके चेहरे पर कदरे इत्मीनान के आसार उभर आए थे क्योंकि यहाँ ऐसा इंतज़ाम किया गया था कि अगर पीए का हेडफोन ऑन होता तो साथ ही गुफ्तगू भी टेप हो जाती थी। इस तरह मालूम हो जाता कि पीए ने कौन कौन सी गुफ्तगू सुनी है। वैसे अलहदा टेप करने का भी इंतज़ाम था। पीए के टेप से इनकार का मतलब था कि उसने प्रोटोकॉल को समझते हुए गुफ्तगू नहीं सुनी, वरना वो कभी टेप से इनकार ना करता। अब उनके लिए मसला इमरान को इस मिशन पर आमादा करने का था और वो यही सोच रहे थे कि अगर इमरान को किस तरह रजामंद कर लिया जाए, क्योंकि इमरान वाकई अपनी मर्जी का मालिक था। बाद अकात तो वो इस तरह जवाब दे देता कि सर सुल्तान भी सर पटक कर रह जाते थे। और इस मिशन की नोयत ऐसी थी कि ये मिशन खालिस्तान इमरान के मूड पर मुश्तमिल था, वरना उसे मजबूर ना किया जा सकता था क्योंकि इस मिशन से बराह रास्त पाकिशा का कोई ताल्लुक ना था। काफ़ी देर तक सोचने के बाद उन्होंने फ़ोन की तरफ हाथ बढ़ाया, लेकिन रिसीवर उठाने से पहले उन्होंने फ़ोन बॉक्स के नीचे लगा हुआ एक बटन प्रेस कर दिया। इस बटन के प्रेस होने के बाद अब पीए का दरमियानी राब्ता ख़त्म हो गया था और फ़ोन डायरेक्ट हो गया था। सर सुल्तान इमरान की आदत जानते थे कि उसने बेतहाशा बकवास करनी है और अच्छी तरह उन्हें जिद करने के बाद किसी नतीजे पर पहुंचना है, इसलिए वो पीए को दरमियान से अलहदा कर देना चाहते थे। और ऐसे भी हो सकता है इमरान फ्लैट पर मौजूद ना हो और उन्हें दानिश मंजिल फ़ोन करना पड़े। दानिश मंजिल वो हमेशा डायरेक्ट फ़ोन ही किया करते थे। पीए तक को X2 का महसूस नंबर मालूम ना था। उन्होंने रिसीवर उठाया और इमरान के फ्लैट के नंबर डायल करने शुरू कर दिए। जी कौन साहब? राब्ता कायम होते ही सुलेमान की आवाज़ सुनाई दी। सुलेमान, इमरान मौजूद है फ्लैट में? सर सुल्तान ने पूछा। जी साहब। दूसरी तरफ से सुलेमान का लहजा यकलख्त बेहद मोदबाना हो गया क्योंकि वो सर सुल्तान की आवाज़ पहचानता था। फ़ोन उसे दो, सर सुल्तान ने कहा और चंद लम्हों बाद इमरान की आवाज़ सुनाई दी। आदाब अर्ज़ हैं और सॉरी, अर्ज़ तो छोटे को कहते हैं और सर सुल्तान के सामने तो अर्ज़ नहीं चल सकती, मगर उसके उलट मेरा मतलब है लंबे को क्या कहते हैं? मर्ज़? हाँ मर्ज़ भी, अरे नहीं मर्ज़ भी जाने दे, वक्त लगता है, लंबा है ज़रा मर्ज़। आदाब मर्ज़ है नहीं, ये बात कुछ बन नहीं रही।
ایک تو نہ جانے یہ لفظ کہاں چلے جاتے ہیں، اینڈ وقت پر یاد ہی نہیں آتے، لیکن یہ بھی تو مسئلہ ہے کہ 2-4 لفظ ہوں تو آدمی یاد بھی رکھے۔ ہوا مہوا ہزاروں لاکھوں لفظ بنا کر رکھ دیے ہیں، پوری لغت بھر دی ہے، اب آدمی کس کس لفظ کو یاد کرتا رہے۔ بہرحال آداب لمبا ہے، آپ اس پر گزارا کر لیجئے یا پھر خود ہی بتا دیجئے کہ یہاں کیا کہنا چاہیے۔ عمران کی زبان واقعی اس قدر تیز رفتاری سے چل رہی تھی کہ سر سلطان باوجود کوشش کے درمیان میں بول ہی نہ سکے۔ میرے دفتر آ جاؤ فوراً، سر سلطان نے جھٹکے دار لہجے میں کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ ان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ رینگ رہی تھی۔ انہیں معلوم تھا کہ اگر وہ ذرا بھی بات چیت بڑھا دیتے تو پھر 2 گھنٹے سے پہلے یہ گفتگو کسی طرح بھی ختم نہ ہوتی، اور اب عمران خود ہی یہاں آ جائے گا۔ چنانچہ ریسیور رکھ کر انہوں نے کال بیل کا بٹن دبا دیا۔ دوسرے لمحے چپراسی اندر داخل ہوا۔ سنو، علی عمران آ رہا ہے، اسے فوراً میرے پاس پہنچا دینا اور برگر اور کافی کا بھی کہہ دو، سر سلطان نے چپراسی سے مخاطب ہو کر کہا، اور چپراسی سر جھکا کر واپس چلا گیا۔ سر سلطان دوبارہ فائل کو دیکھنے لگے، لیکن چند لمحوں تک ایسا کرنے کے بعد انہوں نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے فائل بند کر دی، کیونکہ ان کے ذہن میں وہی ڈوگو فائٹرز والا مشن ہی گھوم رہا تھا، اس لیے فائل کی انہیں سمجھ ہی نہ آ رہی تھی۔ فائل اٹھا کر میز کی دراز میں رکھ کر انہوں نے تالا لگایا اور پھر ایک طویل سانس لیتے ہوئے انہوں نے کرسی سے پشت لگا دی۔ اسی لمحے ٹیلی فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ یس، سر سلطان نے ریسیور اٹھاتے ہوئے کہا۔ علی عمران صاحب کی کال ہے جناب، دوسری طرف سے پی اے نے کہا۔ او اچھا، بات کراؤ، سر سلطان نے چونک کر کہا، اور ان کے چہرے پر غصے کے آثار پھیلنے لگے تھے کہ عمران نے آنے کی بجائے فون کر دیا ہے۔ جی جناب، میں عمران بول رہا ہوں، مجھے وہ لفظ یاد آ گیا ہے، بس آپ نے جیسے ہی ریسیور رکھا لفظ اچھل کر سامنے آ گیا، جیسے اسی انتظار میں چھپا بیٹھا تھا کہ آپ رابطہ ختم کریں تو وہ آئے۔ یقیناً وہ آپ کے شاہی روب داب سے ڈرتا ہوگا، میں نے کہا آپ کو بتا دوں کہ اب آپ اسے تلاش نہ کرتے رہیں۔ عمران کی سہمی ہوئی آواز سنائی دی، میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں، جلدی پہنچو، اٹ از ویری سیریس، سر سلطان نے خشک لہجے میں کہا، اور اس کے ساتھ ہی ایک بار پھر ریسیور رکھ دیا۔ ابھی انہیں ریسیور رکھے چند ہی لمحے گزرے ہوں گے کہ ٹیلی فون کی گھنٹی ایک بار پھر بج اٹھی۔ او الو، بار بار فون کیے جا رہا ہے، سر سلطان نے اصیلے لہجے میں کہا، اور ساتھ ہی ریسیور اٹھا لیا۔ یس، سر سلطان نے انتہائی خوشگوار لہجے میں کہا، جناب صدر مملکت بات کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف سے پی اے کی آواز سنائی دی۔ او، سر سلطان چونک پڑے۔ او کراؤ بات، سر سلطان نے کہا، اور پھر ایک لمحے بعد صدر مملکت کی محسوس بھاری آواز ریسیور میں گونجی۔ سر سلطان، فارن منسٹر صاحب نے آپ کو کال کیا ہے نیمبیا کے سلسلے میں، صدر مملکت نے پوچھا۔ یس سر، ان سے بات ہوئی ہے سر، سر سلطان نے انتہائی مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ پھر آپ نے ایکسٹرو سے بات کی ہے، صدر مملکت نے پوچھا۔ ابھی تفصیلی بات ہونی ہے سر، میں ان سے رابطہ کر رہا ہوں، سر سلطان نے جواب دیا۔ سر سلطان، یہ انتہائی اہم مسئلہ ہے، اس سے پوری دنیا پاکی شاہ کی عزت بڑھ جائے گی، اور ویسے بھی ہمیں اس سے مالی طور پر بھی بے حد مفاد پہنچیں گے، اس لیے آپ جناب ایکسٹو کو ضرور اس مشن پر آمادہ کریں، صدر مملکت نے کہا۔ یس سر، میں پوری کوشش کروں گا سر، سر سلطان نے جواب دیا۔ اوکے، میں ان کے جواب کا شدت سے منتظر ہوں، ان سے بات ہوتے ہی آپ مجھے ضرور گرین سگنل دیں، خدا حافظ، صدر مملکت نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ سر سلطان نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ اب وہ صدر مملکت کو کیا بتا دے کہ ایکسٹو تو آداب عرض اور آداب طول کے چکر میں پھنسا ہوا ہے۔ انہیں ریسیور رکھے چند ہی لمحے گزرے ہوں گے کہ کمرے کا دروازہ کھلا اور عمران اندر داخل ہوا۔ اس کا منہ لٹکا ہوا تھا، کندھے سکڑے ہوئے تھے، اور چہرے پر ایسے تاثرات تھے جیسے کوئی اناڑی جواری اپنی آخری پونجی بھی جوئے میں ہار کر آ رہا ہو۔ سر سلطان اس کی یہ حالت دیکھ کر بے احتیاط چونک پڑے۔ او کیا ہوا عمران، یہ تمہارا چہرہ کیوں لٹکا ہوا ہے؟ سر سلطان واقعی اس کی یہ حالت دیکھ کر سب کچھ بھول کر پریشان ہو گئے۔ بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے سر، آپ تو بس حکم دیتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ محکوم بیچارے کے ساتھ کیا گزرے گی۔ کار میں پیٹرول نہ تھا، اور نہ میرے پاس اور نہ سلیمان کے پاس پیسے تھے۔ پیٹرول پمپ بھی کافی دور ہے، اور پھر اس کے سیلز مین بھی بڑے حرانٹ قسم کے لوگ ہیں، مجال ہے جو ایک قطرہ بھی ادھار دے دیں۔ عمران نے لٹکے ہوئے لہجے میں بولنا شروع کر دیا۔ بس میں سمجھ گیا، یہ تم نے اچھا طریقہ نکالا ہے بھیک مانگنے کا، جو نظر آتا ہے اس کے سامنے رونے بیٹھ جاتے ہو۔ صبح مجھے سر رحمان نے بتایا ہے کہ کل رات تم نے کس طرح ان سے 1.5 لاکھ کا چیک وصول کر لیا ہے۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ کیا ایکسٹو تمہیں کوئی تنخواہ وغیرہ نہیں دیتا جو تم اس طرح ہر وقت مالی طور پر پریشان رہتے ہو۔ اب میں انہیں کیا بتاتا، ویسے مجھے حقیقتاً بے حد شرم آئی کہ تمہاری وجہ سے اتنا بڑا عہدہ ذلیل ہو رہا ہے۔ بولو کتنی رقم چاہیے تمہیں؟ اور سنو، آئندہ یہ اداکاری بند کر دو، میں تمہیں ہر مہینے اپنی آدھی تنخواہ بھجوا دیا کروں گا۔
सर सुल्तान ने इंतहाई उसीले लहजे में कहा और साथ ही उन्होंने जेब से बटुआ निकाला और उसमें से चेक बुक निकालकर चेक लिखने लगे। इमरान खामोश बैठा देखता रहा। सर सुल्तान ने चेक पर सिर्फ दस्तखत किए और फिर उसे फाड़ कर इमरान की तरफ फेंक दिया। ये लो, बैंक में मेरे 70-80 हज़ार पड़े हुए हैं, उनमें से जितने चाहिए उस पर लिख लेना, लेकिन आइंदा अगर मुझे मालूम हुआ कि तुमने फिर किसी से भीख मांगी है तो यकीन करो तुम्हें अपने हाथों से गोली मार दूंगा। सर सुल्तान का चेहरा गुस्से की शिद्दत से बुरी तरह तमतमा उठा था। आप वाकई सुल्तान हैं, कम से कम डैडी ऐसे ब्लैंक चेक कभी ना देते। वैसे मुझे आपकी इस बेपनाह हलूस ने वाकई बेहद शर्मिंदा कर दिया। आई एम सॉरी सर सुल्तान साहब, आई एम सॉरी। आइंदा आपको शिकायत ना होगी। वाकई लोग दुरुस्त कहते हैं, भीख मांगना भी एक नशा होता है। बस खुद ब खुद अदाकारी शुरू हो जाती है, इमरान ने शर्मिंदा से लहजे में कहा। उसका चेहरा बता रहा था कि सर सुल्तान के उस बेपनाह हलूस ने उसे वाकई शर्मिंदा कर दिया है, वरना जाहिर है इमरान जैसा अजली ढीठ इतनी आसानी से कहाँ शर्मिंदा होने वाला था। देखो बेटे, मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम ये सब कुछ मजाक में करते हो और ये रकमें भी तुम अपनी ज़ात पर खर्च नहीं करते, फलाही कामों में खर्च करते हो, लेकिन इस तरह कम अज़ कम किसी के सामने तुम्हें मुंह तो टेढ़ा करना ही पड़ता है और यही बात नाकाबिले बर्दाश्त है। सर सुल्तान ने इस बार मुस्कुराते हुए कहा, मतलब है मुंह टेढ़ा किए बगैर ऐसा करना जायज़ है। चलो कुछ तो गुंजाइश निकल आई। हाँ अब फरमाइए, आपने कैसे याद किया है? इमरान ने होंठ बींचते हुए कहा। सर सुल्तान ने एक तवील सांस लिया। इमरान बेटे, मुझे यकीन है कि तुम मेरा मान रख लोगे। मैंने तुम्हें एक खास बात करने के लिए बुलाया है और इस बात में भी मेरी इज्जत और वकार दाव पर लगा हुआ है। मैंने पाकिशा के मुफाद और लाखों सितम रसीदा हरियत पसंदों की खातिर वादा कर लिया है। अब तुम्हारी मर्जी, तुम मेरी इज्जत रखो या ना रखो। बहरहाल मैं तुम्हें मजबूर तो नहीं कर सकता, सर सुल्तान ने कहा और इमरान मुस्कुरा दिया। ठीक है सर सुल्तान, आज आपका दिन है, आज आप जो भी हुक्म देंगे उसकी तामील होगी। फरमाइए किस मिशन पर जाना है? सीक्रेट सर्विस ने, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। इस बार सर सुल्तान शर्मिंदा सी हंसी हंसने पर मजबूर हो गए। तुम हकीकतन बेहद ज़हीन हो। बहरहाल मैं तुम्हें तफसील बताता हूँ, सर सुल्तान ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर रशीद फारूकी की काल और सदर मुमलिकत की काल समेत सारी तफसीलात का एक एक लफ्ज़ बता दिया। इमरान ये सारी तफसील खामोशी से बैठा सुनता रहा। उसके चेहरे पर गहरी संजीदगी के आसार उभर आए थे। ठीक है, मैं समझ गया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल चाहते हैं कि पाकिशा सीक्रेट सर्विस डोगो फाइटर्स के खिलाफ काम करके उनका खात्मा कर दे, ताकि नीबिया में तयशुदा मंसूबे के मुताबिक इंतखाबात हो सकें और नीबिया आज़ादी का सूरज देख सके। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। हाँ यही बात है, मुझे मालूम है कि इस मामले में पाकिशा का बराह रास्त कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन बहरहाल पाकिशा आज़ादी पसंद कौम है और हत्तल इम्कान आज़ादी हासिल करने वाली कौमों की इमदाद वाज़े और खुले तौर पर करती रहती है और इस बात में हमेशा हमारा मौक़िफ़ दो टोक और वाज़े रहा है। हमने इस मामले में कभी सुपर पावर से अपने मुफादात की भी परवाह नहीं की, इसलिए मुझे यकीन था कि तुम ज़रूर आमादा हो जाओगे। सर सुल्तान ने सर हिलाते हुए कहा। पहले आप सच सच बताइए, क्या आपने वाकई वादा कर लिया है? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। वो गौर से सर सुल्तान को देख रहा था। सच पूछते हो तो मैंने कोई वादा नहीं किया है। ये बात तो मैंने इसलिए कर दी थी कि शायद तुम मेरे वादे का लिहाज करके आमादा हो जाओ। सर सुल्तान ने कदरे शर्मिंदा से लहजे में कहा। आप जैसे बुजुर्गों को झूठ से परहेज करना चाहिए, इससे इतना बड़ा ओहदा जलील हो जाता है। वैसे मैंने आपके हुक्म से कभी सरताबी की है? ये तो बस आपको बाज़ औक़ात छेड़ने को दिल कहता है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और सर सुल्तान इख्तियार हंस पड़े। फौरी बदला चुकाने में तुम्हारा जवाब नहीं है। चलो आइंदा ऐसा नहीं होगा, सर सुल्तान ने हंसते हुए कहा। अरे वो आधी तनख्वाह वाला स्कोप ना खत्म कर दीजिएगा, वरना मैं वाकई भूखों मर जाऊंगा। अगर हो सके तो डैडी की आधी तनख्वाह भी मेरी तरफ सिरका दिया करें। चलो वो आधी मिलकर एक पूरी हो जाएगी, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और सर सुल्तान कहा मार कर हंस पड़े। तुमने फिर वही बातें शुरू कर दी, सर सुल्तान ने हंसते हुए कहा। अरे नहीं, वो तो मैं आपको वादा याद दिला रहा था। बहरहाल आप सदर मुमलिकत को ग्रीन सिग्नल दे दें। और हाँ, एक और बात है, इसलिए तो डैडी को साथ लेकर फ्लैट पर आई थी अम्मा, लेकिन ये मसला ऐसा है कि मुझे फौरी तौर पर वहाँ जाने के इंतज़ामात करने पड़ेंगे, क्योंकि ये सारा इलाका वाकई मेरे लिए बिल्कुल नया है, इसलिए इंतज़ामात में काफ़ी वक्त लगेगा और अगर मैं इस ईद वगैरह के चक्कर में उलझ गया तो फिर मसला टेढ़ा हो जाएगा। इमरान ने कहा। तुम फिक्र ना करो, मैं खुद जाकर भाभी को समझा दूंगा, बल्कि अगर उन्होंने इजाज़त दी तो तुम्हारी जगह मैं खुद उनके साथ चला जाऊंगा, सर सुल्तान ने जल्दी में कहा।
اوکے، شاید قدرت کو اس میں ہی بہتری مقصود ہو، ورنہ میری زبان کا کچھ پتہ نہیں۔ سریا کی سسرال میں جا کر چل پڑتی تو میرے نہ جانے کیا نتیجہ نکلتا۔ بہرحال اب مجھے اجازت دیجیے، عمران نے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اللہ تمہاری اور تمہارے گھر والوں کی مدد کرے، سلطان نے پرخلوص لہجے میں کہا، اور عمران شکریہ ادا کرتا ہوا تیز تیز قدم اٹھاتا دروازے سے باہر نکل گیا، اور سر سلطان نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے۔ انہیں معلوم تھا کہ اجنبی سرزمین میں جس مشن پر عمران جا رہا ہے وہ کس قدر کٹھن اور مشکل مشن ہے، اس لیے ان کے منہ سے بے اختیار اس کے اور اس کے ساتھیوں کے لیے دعا نکل گئی تھی۔ وہ چند لمحے خاموش بیٹھے سوچتے رہے، پھر انہوں نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا۔ صدر مملکت سے بات کراؤ، اسپیشل نمبر پر، سر سلطان نے پی اے سے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ چند لمحوں بعد گھنٹی بج اٹھی اور سر سلطان نے ریسیور اٹھا لیا۔ صدر صاحب سے بات کیجیے سر، پی اے نے کہا، اور چند لمحوں بعد ریسیور پر صدر مملکت کی بھاری اور باوقار آواز گونجی۔ یس سر۔ سر سلطان کیا رپورٹ ہے؟ صدر مملکت کے لہجے سے اضطراب نمایاں تھا، اور سر سلطان کو یوں محسوس ہوا جیسے ان کے دل میں مسرت کی ایک تیز لہر سی دوڑتی چلی گئی ہو۔ عمران کی بطور ایکس2 اس عزت سے انہیں واقعی مسرت ہوئی تھی کہ ملک کا سب سے با اختیار فرد بھی اس انتظار میں ہے کہ عمران مشن پر کام کرتا ہے یا نہیں۔ وہ کسی طرح بھی اپنا حکم نہ منوا سکتا تھا۔ سر، میں نے جناب ایکس2 صاحب سے بات کر لی ہے، انہوں نے اس مشن کی نہ صرف حامی بھر لی ہے بلکہ انہوں نے فوری طور پر اس کے لیے تیاریوں کا بھی آغاز کر دیا ہے۔ سر سلطان نے مسکراتے ہوئے کہا، او تھینک گاڈ، اب میں مکمل اطمینان کے ساتھ سیکریٹری جنرل سے بات کر سکتا ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ اب لیبیا کی آزادی میں پیدا ہونے والی یہ رکاوٹ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ آپ لائن پر ہی رہیں، کیونکہ سیکریٹری جنرل صاحب نے کہا تھا کہ اگر ایکس2 اس مشن پر رضامند ہو تو وہ ذاتی طور پر انہوں نے ایسے پوائنٹس بتا سکتے ہیں جن سے مشن کے دوران انہیں فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ آپ جانتے تو ہیں کہ وہ بھی افریقی ہیں، صدر مملکت نے کہا۔ یس سر، میں یہی دفتر میں موجود ہوں، آپ جس وقت چاہیں کال کر سکتے ہیں، سر سلطان نے کہا، اور دوسری طرف سے رابطہ ختم ہو جانے پر انہوں نے ریسیور رکھ دیا۔ دیو ہیکل فوجی جیپ جس کے سامنے سرخ رنگ کا ایک جھنڈا لہرا رہا تھا، خاصی تیز رفتاری سے ایک چوڑی سڑک پر دوڑتی چلی جا رہی تھی۔ اس جیپ کے آگے دو موٹر سائیکل سوار بطور پائلٹ جا رہے تھے، ان کے جسموں پر بھی فوجی وردی تھی۔ جیپ کے پچھلے حصے پر ایک فوجی بڑے مستعد انداز میں کھڑا تھا، اور جیپ کے آگے کی طرف فٹ ایک بھاری مشین گن اس کے کاندھے سے لگی ہوئی تھی۔ یہ بھاری مشین گن اس طرح فٹ تھی کہ وہ انتہائی تیز رفتاری سے چاروں طرف گھوم کر فائرنگ کر سکتی تھی۔ اس جیپ کے عقبی طرف مسلح فوجیوں سے بھری ہوئی دو جیپیں تھیں۔ جھنڈے والی جیپ میں ڈرائیور کے ساتھ ایک لمبے قد اور گھٹے ہوئے جسم کا آدمی بڑے اکڑوں انداز میں بیٹھا تھا۔ اس کے چہرے پر بے پناہ درشتی اور صفاقی نمایاں تھی۔ اس کے جسم پر لائٹ کلر کا سوٹ تھا، آنکھوں پر گہرے سرخ رنگ کا چشمہ لگا ہوا تھا، اس کا فریم سنہرے رنگ کا تھا، اس کے ایک دانت پر سونے کا ہول چڑھا ہوا تھا جو اسکرین سے آنے والی دھوپ کی وجہ سے چمک رہا تھا۔ جیپ جس سڑک پر دوڑ رہی تھی اس پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی، دونوں طرف دور دور تک ریت کے ٹیلے بکھرے ہوئے تھے، اور سڑک دھوپ میں چمکتی ہوئی اس ریت کے سمندر کے درمیان کسی سانپ کی طرح بل کھاتی ہوئی جا رہی تھی۔ کافی دور جا کر سڑک نے بہت شارٹ ٹرن لیا اور اس کے ساتھ ہی ایک چیک پوسٹ آ گئی۔ یہ چیک پوسٹ سڑک کی ایک سائڈ پر بنے ہوئے پختہ کمرے پر مشتمل تھی۔ سڑک کے درمیان لوہے کا بھاری راڈ لگا کر راستہ بند کر دیا گیا تھا، اور سڑک کے دونوں اطراف میں چار مسلح لیکن انتہائی مستعد فوجی کھڑے ہوئے تھے۔ موٹر سائیکل اور جیپوں کا یہ قافلہ چیک پوسٹ کے سامنے جا کر رک گیا، اور ایک مسلح فوجی تیزی سے چلتا ہوا سوٹ پہنے ہوئے آدمی کی طرف بڑھا۔ شناخت کرائیں، فوجی نے قدرے بگڑے ہوئے لہجے میں کہا، اور سوٹ پہنے ہوئے لمبے ترنگے آدمی نے کارڈ جیب سے نکال کر فوجی کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ کارڈ سنہرے رنگ کا تھا لیکن وہ بالکل خالی تھا۔ فوجی کارڈ لے کر تیزی سے مڑا اور سائڈ میں موجود اس کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ کمرے میں داخل ہونے کے چند منٹ بعد وہ واپس آیا اور تیز تیز قدم اٹھاتا واپس اس سوٹ والے کے پاس پہنچا۔ اوکے تھینک یو سر۔ اس بار فوجی کا لہجہ بے حد مودبانہ تھا۔ اس نے کارڈ واپس اس سوٹ والے آدمی کو دیا اور ہاتھ سے راڈ اٹھانے کا اشارہ کیا۔ دوسرے لمحے راڈ اٹھا لیا گیا اور یہ قافلہ ایک بار پھر آگے بڑھنے لگا۔ کافی دور جانے کے بعد سڑک کا اختتام ریت کے درمیان بنی ہوئی خاکی رنگ کی ایک بیرک نما عمارت میں ہوا۔ وہاں یہ قافلہ جا کر رک گیا تو وہ سول ڈریس والا اچھل کر جیپ سے اتر آیا۔ اسی لمحے بیرک سے ایک فوجی باہر آیا۔ اس نے بڑے مستعد انداز میں سول ڈریس والے کو سلام کیا۔ آئیے سر، جنرل آپ کے منتظر ہیں، فوجی نے کہا اور مڑ کر بیرک کی طرف بڑھ گیا۔ سول ڈریس والا سر
بلاتا ہوا اس کے پیچھے چل پڑا۔ وہ آگے پیچھے چلتے ہوئے ایک چھوٹے سے کمرے میں داخل ہوئے جس کے ایک کونے میں سیڑھیاں نیچے اتر رہی تھی۔ تشریف لے جائیے سر، جنرل صاحب پہلے کمرے میں ہی موجود ہیں، فوجی نے سیڑھیوں کی سائڈ میں رکتے ہوئے کہا اور سول ڈریس والا سر ہلاتا ہوا تیزی سے سیڑھیاں اترتا گیا۔ سیڑھیوں کا اختتام ایک اور کمرے میں ہوا۔ یہ کمرہ دفتر کے سے انداز میں سجا ہوا تھا۔ وہاں مختلف عہدوں کے 3 فوجی موجود تھے، جن میں سے ایک جنرل بارٹر تھا، ساؤتھ افریقن آرمی کا وہ مشہور جنرل جس کی شہرت پوری دنیا میں موجود تھی۔ اس کا شمار دنیا کے نامور جنرلوں میں کیا جاتا تھا۔ یہ ساؤتھ افریقن آرمی کے سیاہ اور سفید کا مالک تھا، اور یہ جنرل بارٹر کی ہی صلاحیتیں تھیں کہ ساؤتھ افریقن آرمی نہ صرف پورے ساؤتھ افریقہ بلکہ نیمبیا اور ارد گرد کے ملکوں پر بھی دہشت بن کر چھائی ہوئی تھی۔ انگولا میں کیوبن آرمی کا راستہ روکنے والا یہی جنرل بارٹر تھا، ورنہ اب تک ساؤتھ افریقہ بھی سفید فاموں کے ہاتھوں سے کب کا نکل چکا ہوتا۔ جنرل بارٹر کے چہرے کی ساخت بالکل جنگی گھوڑے جیسی تھی اور اس کی آنکھوں پر نظر کا نفیس سا چشمہ تھا۔ سر درمیان سے انڈے کے چھلکے کی طرح شفاف تھا، البتہ سائڈوں پر برف کی طرح سفید بالوں کی جھالر موجود تھی، لیکن جنرل بارٹر کا جسم جوانوں سے بھی زیادہ ٹھوس اور مضبوط تھا۔ اس کے چہرے پر بے پناہ صفاقی جیسے ثبت ہو کر رہ گئی تھی۔ کرنل وینیڈن سر، سول ڈریس والے نے اندر پہنچتے ہی چشمہ اتار کر جیب میں رکھتے ہوئے قدرے مودبانہ لہجے میں کہا۔ جنرل بارٹر، اور یہ ہے کرنل جوہم اور کرنل ڈوجان۔ جنرل بارٹر نے ہاتھ بڑھا کر کرنل وینڈن سے مصافحہ کرتے ہوئے وہاں موجود دوسرے فوجیوں کا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ گلیڈ ٹو میٹ یو سر، کرنل وینیڈن نے ان سب کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا۔ تھینک یو کرنل وینیڈن، اب یہ رسمی تعارف ختم ہو گیا، اب ہم بے تکلفانہ فضا میں گفتگو کریں گے، جنرل بارٹر نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن اس کی مسکراہٹ ایسی تھی جیسے کوئی بھوکا بھیڑیا برف باری کے دوران طویل عرصے تک بھوکا رہنے کے بعد شکار کو دیکھ کر دانت نکوس رہا ہو۔ تھینک یو سر، اس بار کرنل وینیڈن نے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر وہ سب صوفوں پر ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھ گئے اور ان کے درمیان ایک مستطیل سی میز رکھی ہوئی تھی۔ کرنل وینیڈن، آپ کا تعلق ایکریمیا کی اسپیشل ایجنسی سے ہے، کیا یہ درست ہے؟ جنرل بارٹر نے کہا۔ جی ہاں، یہ بالکل درست ہے، کرنل وینیڈن نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔